नाज़रीन, चार अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। एक खबर तो वो गुज़श्ता जो खबर है जो सुहेल अफरीदी ने धरना दिया था उसकी अपडेट आपके सामने रखेंगे, और दो हमले यानी एक अमेरिका के गार्ड्स पर जो हमला हुआ और दूसरा अफ़गानिस्तान में चाइनीज़ जो हैं वो उनके ऊपर अफ़गानिस्तान की तरफ से ड्रोन के ज़रिए हमला हुआ, उस पर भी बात करेंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, एक ऑक्सफोर्ड में बैनुल अक़वामी जो मुबाहिसा है वो हुआ है, उसके बारे में हमारे पाकिस्तानी जो हैं वो उन्होंने मात दे दी और 2/3 अक्सरियत से ये मुबाहिसा जीता है, ये भी हम आपको बताएंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये जो दो हमले हैं, पहले तो ये ताज़ा तरीन अपडेट जो चाइनीज़ ताजिकिस्तान में चाइनीज़ कंपनी थी उनके लोग काम कर रहे थे, तो उनके ज़रिए ड्रोन के ज़रिए एक हमला हुआ है, यानी ड्रोन के ज़रिए कोई ग्रेनेड वगैरह फेंका गया जिससे उनके 3 लोग मौके पर जाँ बहक हो गए और 5 शदीद ज़ख्मी हुए हैं। तो ये नाज़रीन जो है चाइनीज़ जो हैं वो उनकी जो हलाकत है, और उसके बारे में अब ये खबरें आ रही हैं कि ये जो ड्रोन था वो अफ़गानिस्तान से जो है वो आया और उसने ये चाइनीज़ जो हैं कंपनी के लोग जो हैं उन पर जो है ड्रोन के ज़रिए हमला हुआ। तो ये नाज़रीन अब जो अफ़गानिस्तान है उनके जो है उन्होंने क्या उनकी जानिब से कोई रद्द अमल आया वो मेरे सामने तो नज़र से नहीं गुजरा। बाकी पाकिस्तानी मीडिया जो है उस पर एक चैनल, निजी चैनल है, उस पर एक एंकर जो है वो मुबाहिसा आपस में जारी था कि अब जो है वो अफ़गानिस्तान जो है वो तो भाई जो है वो उसकी तो बड़ा काम ख़राब हो गया, अब चाइनीज़ जो हैं वो बदला लेंगे, अब वो नहीं छोड़ेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, इस तरह का मुबाहिसा जारी था। जबकि आपको पता है नाज़रीन के जो चाइनीज़ है उनके जिस तरह पाकिस्तान में उनका जो है उनके स्टेक हैं, उनका जो है काफ़ी पाकिस्तान के साथ उनके जो हैं वो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, और उनके यहाँ भी जो है काफ़ी दफ़ा दहशतगर्द हमले चाइनीज़ के ऊपर हुए हैं, मगर वो जो है वो उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम जो है वो पाकिस्तान से या कौन से दहशतगर्द हैं हम उनसे बदला लेंगे। तो वो सूरत हाल को देखते हैं फिर फैसला करते हैं। अब अफ़गानिस्तान के साथ भी उनके बहुत सारे मामलात चल रहे हैं जो जिसको कह दें कि हम सादा अल्फाज में ये कह देते हैं कि कारोबारी जो मसले हैं उनके उधर भी बड़े प्रोजेक्ट उनके अफ़गानिस्तान में भी हैं। तो ये वो इस तरह नहीं है कि बस वो चढ़ दौड़ेंगे और हमला कर देंगे, और ये वो सारी सूरत हाल को उनके साथ मिलकर वो उस सूरत हाल को वो देखेंगे। और यही होता है कि जहां मुल्कों के साथ बिजनेस के मामलात हों तो वहां जो है देखना पड़ता है और अफ़ाम व तफ़हीम के साथ आगे बढ़ना पड़ता है। तो उसके बाद आ जाते हैं नाज़रीन जो अमेरिका में गुज़श्ता रोज़ जो है गार्ड्स पर जो सदर हाउस यानी वाशिंगटन वाइट हाउस के नज़दीक जो हमला हुआ उसमें एक औरत जो है वो चल बसी है, वो जांबर ना हो सकी, और दूसरा जो है वो भी शदीद ज़ख्मी है। तो ये सूरत हाल है नाज़रीन। और जो मुजरम था वो उसके बारे में तो आपको खबरें मिल चुकी हैं कि उसका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से था, और वो मुख्तलिफ जो अदारे हैं उनसे भी वो जो है मुंसलिक था। तो वो तफसीलात उसकी आप पहले सुन चुके हैं।
تو اب جو ہے پہلے تو اس کو کوئی کم سزا تھی جو وہ زخمی رہتے، تو اب جو ہے اس کی سزا جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے، کیونکہ ایک عورت گارڈ جو تھی وہ جو ہے وہ جاں بحق ہو چکی ہے اور دوسرے کی حالت بھی تشویشناک ہے۔ تو اب جو ہے امریکہ کے مزید اقدامات جو ہے پاسپورٹ کے حوالے سے اور ملک میں جو لوگ آئیں گے ان کے بارے میں مزید سختیاں بڑھنے جا رہی ہیں، اور کہ یہ بھی جانچ پڑتال جو ہے وہ بڑی سختی کے ساتھ ہونا شروع ہو گئی، اور بعض پابندیاں بھی شاید جو ہیں وہ لگنے جا رہی ہیں۔ یہ تازہ ترین صورتحال ہے ناظرین، اور اس کے علاوہ اب آ جاتے ہیں گزشتہ کی ایک خبر جو یعنی اس کی اپڈیٹ دینی ہے ناظرین۔ آپ کو پتا ہے کہ رات بھر سہیل افریدی نے دھرنا دیا، پھر وہاں پر کیا کیا ہوا ہم نے لمحہ بہ لمحہ آپ کو ساری اس کی ڈیٹیل بتائی اور ساری تفصیلات بتائی۔ اس کے بعد ناظرین جب یہ دھرنا اختتام کو پہنچا تو ملاقات نہ ہو سکی تھی، مگر یہ تھا کہ آپ نے یہ مختلف نجی چینلز پر جو ہے آپ نے حکومتی جو نمائندگان یا حکومتی اراکین جو ہیں انہوں نے جو بیانات دینے شروع کیے تو وہ سامنے آنا شروع ہوئے کہ عمران خان ٹھیک ٹھاک ہیں، ان کی صحت کو کوئی خطرہ نہیں۔ پھر انہوں نے کہا ان کی لوکیشن جو ہے وہ بھی اڈیالہ جیل ہے۔ یہ اس طرح کے بیانات انہوں نے دینے شروع کر دیے۔ تو یہ صورتحال، اور اس کے بعد سہیل افریدی، علیمہ خان وہ جو ہیں وہ ہائی کورٹ چیف جسٹس ڈوگر کے پاس پہنچی ملاقات کے لیے استدعا کی، مگر جو ہے وہاں سے ناکامی ہوئی، انہوں نے ملاقات کرنے سے انکار کر دیا۔ تو اس کے بعد کو علیمہ خان نے ایک درخواست بھی یہ ملاقاتوں کے حوالے سے دائر کی ہے۔ تو ناظرین آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ جو درخواستیں ہیں جو پہلے آرڈر ہوئے ہیں ان کو کیا حیثیت دی گئی ہے اور کیا عمل ہوا ہے، یہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ اور اس کی حیثیت پنجاب میں آ کر کیا ہوتی ہے کہ ایک ایس ایچ او جو ہے وہ اس کو روک لیتا ہے۔ تو یہ تازہ اپڈیٹ ہے، اور یہ کشیدگی جو ہے یہ بڑھتی جا رہی ہے۔ ہم نے آپ کو بار بار بتایا ہے کہ اگر ایک ملاقات کرا دی جائے اور ملاقات اگر ہو جائے تو یہ معاملات سارے ٹھنڈے پڑ سکتے ہیں، مگر حکومت اس کو کیوں بنانا چاہتی ہے اس کشیدگی کو یہ سمجھ نہیں آتی، اور پھر بعض لوگ یہ موقف اختیار کرتے ہیں کہ سہیل افریدی اگر ملاقات کر لیں گے تو عمران خان ان کو کوئی ٹاسک دے دیں گے کہ آپ جو ہے احتجاج کریں اور یہ ٹاسک مل جائے گا۔ حالانکہ یہ ناظرین جو ٹاسک ہے وہ علامہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کے پاس پہلے سے ہی موجود ہے کہ وہ احتجاج کی کال دے سکتے ہیں موقع کی مناسبت کے ساتھ، تو ان کو پہلے سے ہی یہ ہے، اور یہ پتہ نہیں کہ کون سا نیا ٹاسک جو ہے عمران خان دے دیں گے اور کس خوف سے کس وجہ سے، اور کون جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بڑے بڑے بادشاہوں کے جو صلاح کار ہوتے ہیں نا وہی بادشاہی کو آگے لے کر جاتے ہیں، اور وہی جو صلاح کار مشورہ دینے والے جو ہوتے ہیں وہی بادشاہ کو ڈبو کر رکھ دیتے ہیں۔ تو یہ حکومت کے کیسے صلاح کار ہیں کہ ان کو اتنا خوف میں مبتلا کیے ہوئے ہیں حکومت کو کہ بھئی آپ ملاقات نہ کرائیں نہیں تو پتہ نہیں ملک میں کیا ہو جائے گا۔ حالانکہ یہ ملاقات کرانے میں پہلے بھی علیمہ خان کی ملاقات ہوتی رہی ہے، اب یہ کس وجہ سے کیوں روکی گئی، اور یہ جو صلاح کار ہے انہوں نے کیا صلاح دی ہے کہ اس کو مزید کشیدگی کو بڑھاتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین اب ایک خوشخبری ہے پاکستان کی، تو آکسفورڈ میں ناظرین جو بین الاقوامی مباحثہ ہوا اس میں جو اپنی طرف سے ہماری طرف سے جو مقرر کیے گئے اور ایک انڈیا کی طرف سے بھی جو مقرر کیے گئے تھے، انہوں نے جو وہاں اپنا موقف پیش کیا، تقاریر اسپیچ کی، اور اس کے بعد جو ہماری طرف سے طلبہ مقرر کیے گئے اور ان کو نمائندگی دی گئی، تو انہوں نے جو اسپیچ کی تو ہمارا جو بیانیہ تھا
اس کو وہاں اتنا سراہا گیا کہ ان کی جب ووٹنگ ہوئی تو ان کو 2/3 اکثریت ملی ناظرین، اور ہمارے جو ہیں وہ طلباء جو ہیں ادھر مباحثے میں جو ہے ان کو 2/3 اکثریت سے جو ہے سراہا گیا۔ تو یہ ناظرین ایک خوشخبری ہے، اور اس میں ہماری طرف سے جو مقرر کیے گئے اس میں موسیٰ حراج تھے اور احمد نواز اور اسرار کاکڑ، یہ ہماری طرف سے مقرر تھے۔ بڑے انہوں نے زبردست طریقے سے جو ہے وہ جو بیان کیا اور نبھایا ساری جو اپنا موقف ہے، اور وہ بڑے ہی اچھے طریقے سے کہ 2/3 اکثریت ان کو ملی۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے، اور ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ ناظرین کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر موجود ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔